अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अपनी प्यारी रुमैसा का चैनल रुमैसा 143। रुमैसा की प्यारी बातें। रुमैसा की प्यारी बातों से प्यार भरी खुशबू है। आज की प्यारी खुशबूदार बात आपके साथ शेयर करूंगी। बड़े अफसोस के साथ, बड़ी दिल आज़ारी के साथ मुझे ये बात करना पड़ रही है। ये जो आपने हादसा सुना ही होगा कि इटली जाने वाले कई अफराद, कई लड़के, नौजवान लड़के जो कि डंकी लगाते हुए वो उनकी रास्ते में डेथ हो गई। यहाँ से तुर्की के रास्ते से गए हैं यूनान, और यूनान से आगे जाना था उन्होंने। तो इस चीज़ के बारे में हम थोड़ी सी, मुझे ज़्यादा तो इन्फॉर्मेशन नहीं है, लेकिन थोड़ी सी बात करूँगी कि खुदारा अपनी माँओं पे तरस खा लीजिए। जब किसी माँ का जवान बेटा, अल्लाह माफ़ करे, अल्लाह 100 दफ़ा माफ़ करे, उसकी डेथ हो जाती है तो उसके मरने से ढेर ज़्यादा पहले उसके माँ बाप मर जाते हैं। जिनको ये ख़बर सुनने को मिलती है कि जिन्होंने अपने बच्चे को, अपनी औलाद को इतनी मेहनतों कर, मुशक्क़त कर कर के पाला, और वो बच्चे अपने माँ बाप की मर्ज़ी के ख़िलाफ़ उठ के जाके, तो एक क्या है, पैसे का लालच ही है ना। दफ़ा करें उस लालच। मैं कहती हूँ अपने माँ बाप की उस चाहत का एक कतरा भी वो लोग अदा नहीं कर सकते। अपने माँ बाप की, अपने पेरेंट्स की उस चाहत का 1 रुपया भी मोल नहीं दे सकते हैं। जो लोग कहते हैं कि हम वहाँ जाएंगे, कमाई करेंगे तो हम अपने माँ बाप को खुश कर लेंगे, राज़ी कर लेंगे। क्या अब जो कि डूब के मर गए, बहरी जहाज़ जिनका डूब गया, लहरों की जद में आ गया, डूब गया, क्या वो लोग दोबारा वापस आ सकते हैं? वो बेटे सारी ज़िंदगी उनकी माएँ रास्ता तकती रह जाएंगी। और एक एक मैं देख रही थी कि एक लड़का आ गया है। जी मैं कह रही थी कि ना, एक फैमिली जो जा रही थी जिसमें एक माँ बच्चे जा रहे थे कि दिल में ढेरों ख्वाब लेकर वो कह रहे थे कि हमने इटली में जाके इतना पैसा कमाना है कि अपनी ज़िंदगी को जन्नत बनाना। उनको ये पता ही नहीं था कि जन्नत में जाने से पहले पहले उनको किस मरहले से गुजरना पड़ेगा। क्या वो ज़िंदगी जन्नत नहीं है जो एक छत के नीचे माँ बैठी और बच्चे आके अपनी माँ की गोद में सर रख के अपने सारे दिन की थकावट दूर कर लें। मैं तो उस चीज़ को जन्नत का नाम देती हूँ। मेरी नज़र में वो चीज़ जन्नत नहीं है। पैसा पैसा पैसा, दुनिया में बस एक पैसा ही रह गया। तो बा इतना हवस भी क्या हुआ। जवान बच्चे, जवान लड़के कहते हैं कि पहले जब, क्या आप सोचें उन लोगों की क्या फीलिंग्स होगी कि जब एक लहर आती हुई उन्हें नज़र आई है और एक बेटे के सामने उसकी माँ पानी की लहरों में डूब जाती है, उसका भाई पानी की लहरों में डूब जाता है। क्या पैसे की कशिश रह गई उस बच्चे की नज़र में? या क्या उस बच्चे के दिल में ये शौक़ रहेगा दोबारा कि मैं दोबारा से पैसा कमाऊं? किसके लिए कमाएगा जिसकी ना फैमिली रही, ना माँ, ना बहन, ना भाई, कोई बंदा नहीं रह गया उसके पास। तो खुदा के वास्ते अल्लाह से उतना मांगे जितना आपके इस्तेमाल में आए, जिसको आप इस्तेमाल कर सकें। यकीन करें, मैं कहती हूँ कि वो दौर अच्छे थे जब थोड़ा सा कमा के लाते थे घर और सारे मिल के बैठ के खाते थे। उस वक्त रिस्क में भी बरकत थी, उस वक्त सुकून की नींद आती थी, कोई बंदा रातों को जागता नहीं था। जैसे जैसे पैसा ज़्यादा आता गया लोगों की नींदें उड़ती गई। देखे आजकल तो ये फैशन हो गया, घर घर की कहानी है। बड़े फ़ख्र से लोग पता क्या कहते हैं, हम तो उठते ही सुबह 2 बजे, हम 2 बजे उठते हैं, हमें तो सुबह के टाइम आँख ही नहीं खुलती, क्योंकि वो 5 बजे तो सोते हैं। जो 5 बजे सोएगा उसने 2 बजे ही उठना है। ये सारी चीज़ें बरकतें उड़ा देती हैं। ख्वाब इतने आसमानों तक चले गए हैं कि इंसान
کا جینا مشکل ہو گیا. آپ یہ دیکھیں انہیں اپنی زندگی سے زیادہ اپنے خواب آگے رکھ لیے اور انہوں نے کہا ہم نے چاہے چوری جانا ہے. کبھی ڈنکی والوں کو اپنے دیکھا کیسے جاتے ہیں؟ راستے میں پانی ختم ہو جائے، گندے تالاب I'm sorry، گندے تالابوں میں سے پانی نکال نکال کے ان کو دیتے ہیں کہ آپ یہ والا پانی پیئیں. مر جاؤ گے راستے میں تو دولت کہاں سے لاؤ گے؟ خدا کے واسطے لالچ کم کر دیں. یقین کریں میں تو پتہ کیا کہتی ہوں، اللہ سے زندگیاں مانگیں، اللہ سے تندرستی مانگیں. جو چیز ہمارے پاس نہ ہو اور اس کے بغیر ہم انکمپلیٹ رہے نا، اللہ سے وہ چیز مانگو نا جو کہ ہمارے پاس نہ ہو. دولت تو 1 منٹ میں آ جائے گی چلی جائے گی، اس کا کیا مان ہے؟ یقین کریں مجھے تو زیادہ دولت مند لوگوں سے نفرت ہوتی ہے. ان کو پتہ نہیں، ان کو یہ بھی نہیں پتا ہوتا کہ ہم نے سونا کب ہے، ہم نے اٹھنا کب ہے. 24 گھنٹے دولت کو سنبھالنے کی فکر، ہائے ہم سے کوئی چھین نہ لے، ہائے ہمارے پاس سے کوئی چور نہ لے جائے. ہم سے تو وہ غریب لوگ اچھے ہیں جو مٹی کے گھر میں رہتے ہیں اور یوں خراٹے لے کے پرسکون نیند سو رہے ہوتے ہیں. ہم کم از کم یہ تو نہیں، وہ لوگ یہ تو نہیں کہتے کہ یہاں پہ چور آتے ہیں. چوروں کا ڈر تو ان کو ہی ہوتا ہے نا جن کے پاس زیادہ ہو. سو دفع کریں لالچ کو، لعنت بھیجیں دولت پہ. اللہ سے زندگی مانگے، تندرستی مانگے، خیر مانگے، اپنوں کی، اپنی ماں کی، اپنے بہنوں کی، بھائیوں کی. جو ماں چلی گئی ہے کیا واپس آ سکتی ہے؟ جو لڑکا بیچ میں تھا جس کی فیملی پوری ڈوب گئی، کیا وہ دیکھیں وہ بعد میں رو رہا ہے اور اس کو بھی پولیس نے پکڑ لیا. اور وہ لڑکا کہتا ہے مجھے وہ منظر بھول ہی نہیں سکتا جب میری ماں بچانے کے لیے ہاتھ بار بار اوپر کر رہی تھی اور میں بے بس تھا، مجھ سے بچایا نہیں گیا. خدا کے واسطے میرا یہ میسیج یہ نیو جنریشن کے لیے ہے، جو ینگ جنریشن ہے، جو ٹین ایجر لڑکے ہیں، جو کہتے ہیں کہ شاید باہر کے ملکوں میں، یورپ میں پیسے درختوں پہ لگے ہیں، ہم چلے جائیں گے تو وہاں پہ فری میں مل جائیں گے. شاید ان کو اپنے ماں باپ سے پیار ہی نہیں ہے. جن لوگوں کو اپنی ماں سے پیار ہوتا ہے نا، وہ ماں کے بغیر ایک پل بھی نہیں رہ سکتے. دیکھیں جنہوں نے پیدا کیا ہے ان کا احساس کریں. خدا را ان کا احساس کیجئے. آپ کی سانسوں کے ساتھ ان کی سانسیں جڑی ہیں. ان پہ اگر ترس آتا ہے تو اپنا خیال کیجئے. اپنے لیے نہیں، کم از کم اپنے بچوں کے لیے، اپنے ماں باپ کے لیے، اپنی بہنوں کے لیے جو کہ اپنے بھائیوں کا بڑا رستہ دیکھتی ہیں ہر عید پہ، شب رات پہ، تہوار پہ، جن کے دل میں یہ چیز ہوتی ہے کہ ہمارے بھائی آئیں گے ہمارے گھر. جو یہ نہیں سوچ سکتی کہ ہم راہ دیکھتے رہیں گے اور ہمارے گھر کوئی نہیں آئے گا. اس لیے آپ اپنے اپنوں میں خوشیاں تلاش کیجیے. تھوڑا تھوڑا دیجیے، تھوڑا تھوڑا لیجیے، لیکن پیار محبت کیجیے. دولت ہی سب کچھ نہیں ہے. چاہت سے بیٹھ کے اگر انسان دال سبزی بھی کھائے گا نا تو وہ بھی آپ کو گوشت سے زیادہ سکون دے گی. اور اگر آپ پیار محبت نہیں رکھیں گے، دولت مند ہو جائیں گے نا تو آپ کی بہنیں آپ کے گھر آتے ہوئے شرمائیں گی. ڈر ڈر کے، کوئی مہمان بھی ڈر ڈر کے آتا ہے کہ نہ یار اگلے کا پتہ نہیں شاید موڈ اچھا ہے یا نہیں اچھا، ہم اس کے موڈ کے مطابق جائیں گے، وہ ہمارے ساتھ کیسا ملے گا کیسا نہیں ملے گا. یہ ساری چیزیں ہم کسی غریب کے گھر ہاتھ سے مسکرا کے بسم اللہ جی بسم اللہ چلے جاتے ہیں، وہ فوراً اٹھ کے ملتے ہیں، تپاک سے گلا اٹھ کے گلے ملتے ہیں، بسم اللہ کرتے ہیں.
کبھی کسی امیر نے بھی ایسے کیا ہے؟ پلیز میری ان باتوں کا جواب ضرور دیجیے گا، اور اپنے بچوں کو یہ ٹریننگ دیجیے گا کہ خدا کے واسطے جو چیزیں منع ہیں وہ منع ہے۔ زندگی سب سے زیادہ ضروری ہے، تو زندگی کو سب سے زیادہ اہم رکھیں۔ لائف از سو امپورٹنٹ ہمارے لیے، ہمارے اپنوں کے لیے۔ اللہ پاک آپ کو ہر ایک کی اولاد کو نیکی کی ہدایت دے۔ اللہ پاک سب کو اپنے ماں باپ کی عزت احترام کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ خوش رہیے، خوشیاں پھیلائیے، اور رومیسا کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے۔ تھینک یو سو مچ۔ اللہ حافظ۔ ہاں، اور اگر اچھی لگیں باتیں تو مجھے کمنٹ میں لازمی بتا دیجیے گا، اور اگر آپ اس قابل سمجھیں کہ یہ باتیں کسی اور کو بھی پتہ چلے تو شیئر کیجیے گا، اور سبسکرائب لازمی کر دیجیے گا۔ تھینک یو سو مچ۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔